डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और घरों पर रहते हुए अपनी तमाम तालीमी सरगर्मियाँ जारी रखे हुए होंगे। क्लास 9 की इस्लामियात का ये हमारा लेसन नंबर 2 है। गुज़िश्ता सब लेसन में आपने आयत नंबर 29 से 37 तक तर्जमा और तफसीर देखी थी और उसके क्वेश्चन आंसर देखे थे। हम आज के लेसन में आयत नंबर 38 से 44 तक आयात का पहले तर्जुमा देखेंगे और उसके बाद उसकी तफसीर और उससे मुतल्लिक़ सवालात के बारे में बात करेंगे। तो शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल, कह दीजिए ए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमा दीजिए, लिल्लज़ीना, उन लोगों को, कफ़रू, जिन्होंने कुफ्र किया, इन यंतहू, अगर वो बाज आ जाएं, युग़फ़र लहुम, तो माफ़ कर दिया जाएगा उनके लिए, मा क़द सलफ़ा, जो हो चुका। ए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काफिरों से फरमा दीजिए कि अगर वो अपने अफ़ाल से बाज आ जाएं तो जो हो चुका उन्हें माफ़ कर दिया जाएगा। व इन याऊदू, व इन और अगर, याऊदू वो लौटें, वो इरादा करें, फ़क़द मज़द, तो तहकीक हो चुका, गुज़र चुका, सुन्नतुल अव्वलीन, पहलों का तरीका या पहलों की सुन्नत। यानी कि अगर वो फिर वही हरकत करने लगें तो अगले लोगों का जो तरीक हो चुका है वो वही उनके हक़ में बरता जाएगा। वक़ातिलूहुम, और उन लोगों से लड़ते रहो, हत्ता, यहाँ तक के, ला तकूना, ना रहे, फितनतुन, फितना, व यकून दीनु, और हो जाए दीन, कुल्लुहु लिल्लाही, सारे का सारा अल्लाह ही का। फ़इन इंतहौ, फिर अगर वो बाज आ जाएं, फ़इन्नल्लाह, तो बेशक अल्लाह ताला, बिमा, साथ उसके जो, यामलूना, वो अमल करते हैं, बसीर, देखने वाला है। इन दो आयत में अल्लाह ताला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं कि आप काफिरों से फरमा दीजिए कि अगर वो अपने गुज़िश्ता अफ़आल से बाज आ जाएंगे, जो उनकी पहली रविश थी उसको तर्क करके सही रास्ता इख्तियार कर लेंगे, हक़ का रास्ता इख्तियार कर लेंगे, तो जो कुछ पहले हो चुका है, जो गलतियाँ उनसे हो, जो गुनाह हो चुके हैं कुफ्र के अंदर रहते हुए, वो उनको माफ़ कर दी जाएगा अगर वो इस्लाम कबूल करके और अपनी इस्लाह करके नए सिरे से नई ज़िंदगी शुरू करेंगे तो। और अगर वो पुरानी रविश को ही दोबारा दोहराएंगे तो उनके साथ वही तरीका, वही उनको सज़ा दी जाएगी जिस तरीके से पहले लोगों को दी जाती रही। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया जा रहा है कि उन लोगों से लड़ते रहें यहाँ तक कि फितना जो है वो बाकी ना रहे। यहाँ पे फितना से क्या मुराद है, इसके बारे में कुछ और आराबी हैं, लेकिन जो सबसे अहम राय है वो ये है कि फितने से मुराद कुफ्र और फसाद, कुफ्र का फसाद है, यानी जुल्म और जबर है, और जो कुफ्र और शिर्क की क्या फितना जो है वो मुराद इससे। और वयकून दीन कुल्लु लिल्लाह, और हो जाए सारा का सारा दीन अल्लाह के लिए, यानी इस्लाम जो है वो गालिब आ जाए और फितना और कुफ्र और शिर्क जो है वो ख़त्म हो जाए। और जब तक ये कुफ्र और शिर्क ख़त्म नहीं होता उस वक्त तक काफिरों से जिहाद करते रहें, उनसे लड़ाई, उनसे जंग करते रहें। और फ़इन इंतहौ, फिर अगर वो बाज आ जाएं तो बेशक अल्लाह ताला साथ उसके जो वो अमल करते हैं उसको देखने वाला है। यानी अगर वो अपनी रविश तर्क करके सही रास्ता इख्तियार कर लेते हैं तो उनके दिल का मामला अल्लाह के सुपुर्द है। हम मुसलमानों पर सिर्फ इतना ही फ़र्ज़ है कि उनके ज़ाहिरी इस्लाम कबूल करने पर, उनके कलमा पढ़ लेने पर उन पर एतबार करते हुए उनसे जंग रोक दें, और बाकी उनके दिल का मामला अल्लाह ताला पे छोड़ दें कि अल्लाह ताला उनके तमाम अमाल को देखने वाला है। व इन तवल्लौ, और अगर वो रूगर्दानी करें, फ़अलमू, तो जान लो, अन्नल्लाह, कि बेशक अल्लाह ताला, मौलाकुम, तुम्हारा मौला है, निअमल मौला, बहुत ही बेहतरीन हिमायती है, खूब हिमायती है, व निअमन नसीर, और खूब ही मददगार है। यानी अगर वो रूगर्दानी करते हैं अपने इस्लाम कबूल करने के बाद फिर से दोबारा से इरादा करते हैं तो क्या है, अब हम मुसलमानों पर ये फ़र्ज़ है कि हम जो है अपना ज़ाहिरी मामला उनके साथ, जो उनके ज़ाहिरी अवाल हैं उसके मुताबिक मामला करें और जान लें कि अल्लाह ताला इस सिलसिले में हमारी मदद करने के लिए काफ़ी है, और सबसे बेहतरीन वो हिमायती है और सबसे बेहतरीन मददगार है। वालमो, और जान रखो, अन्नमा गनीमतुम, जो चीज़ तुम कुफ़ार से गनीमत के तौर पर लाओगे, मिन शैइन, किसी भी चीज़ में से, फ़अन्ना, तो बेशक, लिल्लाही, अल्लाह के लिए है, खुमुसाहु, उसका 5वां हिस्सा, वलिर्रसूली, और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, वलिदिल क़ुरबा, और अहले कराबत यानी रिश्तेदारों के लिए,
والیتاما اور یتیموں کے لیے، والمساکین اور مسکینوں یعنی محتاجوں کے لیے، وابن السبیل اور مسافروں کے لیے. یعنی مال غنیمت جو کفار سے جنگ کرتے ہوئے مسلمانوں کو ہاتھ لگے اس کے 5 حصے کیے جائیں گے، اور ان میں سے 4 حصے جو ہیں وہ مقاتلین یعنی کہ جو جنگ کرنے والے ہیں، شرکائے جنگ مسلمان، ان کو دیا جائے گا، مجاہدین میں تقسیم ہوگا، اور 5واں حصہ جو ہے وہ مزید 5 حصوں میں تقسیم ہوگا، اور اس میں سے ایک حصہ جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہوگا، جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو دیا جائے گا، اور ولی ذی القربہ، اور دوسرا حصہ ان کے اہل قربہ اقربا یعنی قرابت داروں کو دیا جائے گا، اور یتیموں کو دیا جائے گا، مسکینوں یعنی محتاجوں کو، اور مسافروں کو دیا جائے گا. تو اس 5ویں حصے میں سے 5 حصے ان تمام لوگوں میں تقسیم ہوں گے. اور اس کے ساتھ ہی فرما دیا ان کنتم اگر ہو تم آمنتم باللہ ایمان رکھتے اللہ پر، وما انزلنا اور جو نازل کیا ہم نے علی عبدنا اپنے بندے پر، یوم الفرقانی فیصلے کے دن یعنی جنگ بدر میں، یوم التقى الجمعانی یوم جس دن تقا ملے ملاقات ہوئی آمنے سامنے ہوئے یا مٹ بھیڑ ہوئی، الجمعانی دو گروہ دو فوجوں دونوں فوجوں کی جس دن مٹ بھیڑ ہوئی دونوں فوجیں آمنے سامنے ہوئیں اس دن، واللہ اور اللہ تعالیٰ علی کل شیء ہر چیز پر قدیر قدرت رکھنے والا ہے. اس میں جو فرشتوں کے ذریعے غیبی مدد دی گئی تھی اس کی طرف اشارہ ہے کہ مسلمان اس چیز سے تنگ دل نہ ہوں کہ مال غنیمت جو ہاتھ لگا ہے اس کا 5واں حصہ اللہ اور اللہ کے رسول اور یتیموں اور مسکینوں اور اہل قرابت کو دینا ہے. تو اگر ان کے دل میں ذرا سی بھی اس معاملے میں تھوڑی سی بھی تنگ دلی آ رہی ہے تو یہ سوچیں کہ یہ جنگ جو ہے اس کا جتنا محض اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور اللہ تعالیٰ کی مدد ہی کی وجہ سے ممکن ہوا ہے. اور اسی طرف اس میں اشارہ ہے کہ اگر تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو اور جو مدد یعنی فرشتوں کی جو غیبی مدد اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے پر اس دن یوم بدر میں اتاری تھی، اگر اس پر یقین رکھتے ہو تو یعنی یہ چیز جو ہے یہ ان پہ مسلمانوں پہ شاق نہیں گزرے گی. واللہ علی کل شیء قدیر اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتے ہیں، قادر ہیں. اذ انتم جس وقت تم تھے بالعدوۃ الدنیا مدینہ سے قریب کے ناکے پر، وہم اور وہ بالعدوۃ القصویٰ دور کے ناکے پر، والرکب اور قافلہ اسفل منکم تم سے نیچے کی طرف تھا، نیچے کی طرف اتر گیا تھا، ولو اور اگر تواعدتم تم آپس میں قرارداد کر لیتے یعنی پہلے سے معاہدہ کر لیتے جنگ کرنے کا، لاختلفتم فی المیعاد تو وقت معین پر جمع ہونے میں تقدیم و تاخیر ہو جاتی یعنی کہ تم وعدے کی پابندی نہ کر پاتے. ولیکن لیقضی اللہ امرا کان مفعولا لیکن اللہ تعالیٰ کو جو منظور تھا کہ جو کام ہو کر رہنے والا تھا اسے کر ہی ڈالے. لیکن لیقضی تاکہ پورا کر دے اللہ امرا معاملے کو کانا جو تھا مفعولا ہو کر رہنے والا. کیا معاملہ تھا؟ لیہلکا کہ ہلاک کر دے، من ہلاکا جس کو ہلاک ہونا ہے، ام بینۃ بصیرت کے ساتھ یعنی قیام حجت کے بعد، ویحییٰ اور زندہ رکھے، من حییٰ جس کو زندہ رہنا ہے، ام بینۃ قیام حجت کے بعد یعنی کہ بصیرت پر. وَإِنَّ اللَّهَ اور بے شک اللہ تعالیٰ لسمیع سننے والا ہے، علیم جاننے والا ہے. اس میں کیا بتایا جا رہا ہے کہ جب مسلمانوں کو بتایا جا رہا ہے کہ جب تم لوگ مدینہ کی طرف والے کنارے پر تھے اور کفار کا لشکر مدینہ سے دور کی طرف والے کنارے پر تھا اور قافلہ تمہارے قریب سے یعنی نیچے کی طرف سے گزر رہا تھا، تو مسلمان چونکہ قافلے میں سامان تجارت بہت سارا سامان تجارت تھا اور وہ اتنا مسلح بھی نہیں تھے، ان کے پاس باقاعدہ طور پہ جنگ کا اسلحہ نہیں تھا، جنگ کے لیے تیار نہیں تھے، تو مسلمان چونکہ اس قافلے کو حاصل کرنا چاہتے تھے تاکہ بہت سارا مالی فائدہ بھی ہوتا، لیکن اللہ تعالیٰ جو ہیں اللہ تعالیٰ چاہتے تھے کہ باقاعدہ جنگ ہو اور مسلمان جو ہیں یعنی کہ اسلام کا غالب حق ہونا جو ہے وہ سب پر ثابت ہو جائے. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وَلَوْ تَوَاعَدتُّمْ لَاخْتَلَفْتُمْ فِي الْمِيعَادِ اگر تم باقاعدہ طور پر طے کر کے جنگ کی تیاری کرتے، باقاعدہ پلان طریقے سے جنگ ہوتی، پہلے سے اگر وعدہ کیا گیا ہوتا، قرارداد طے کر کے جنگ کی جاتی تو شاید وقت پر جنگ نہ ہو پاتی یا تم لوگ وقت پر پہنچنے میں تقدیر و تاخیر کا شکار ہو جاتے. لیکن یہ محض اللہ تعالیٰ کا ہی حکم تھا، فیصلہ تھا کہ جنگ ہو کر رہے گی، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے وہ کام جو ہو کر رہنے والا تھا وہ فرما دیا. اور اس سے مقصد کیا تھا کہ جس کو زندہ رہنا ہے وہ بصیرت کے ساتھ زندہ رہے، حق کو حق جان کر، اور اس کے مطابق جس کو مسلمان ہونا ہے وہ مسلمان ہو جائے اور جس کو کافر رہنا ہے وہ کافر ہے، تاکہ اگر کافر اس واضح اسلام کی واضح فتح ہونے کے بعد بھی
اس دلیل کو جاننے کے بعد بھی اگر کافر کفر پہ ہی قائم رہتے ہیں تو وہ ان کو عذاب دینے کے لیے ایک اتمام حجت ہو جائے. یعنی کہ ایک دلیل ان کے لیے یہ تھی کہ اسلام کا غالب ہونا کم طاقت کے ساتھ، کم تعداد مسلمانوں کی عددی تعداد، افرادی قوت بھی کم تھی اور اسلحہ بھی کم تھا، اس کے باوجود مسلمانوں کا جیت جانا ایک یعنی کہ خلاف حقیقت، ایک طرح سے ہٹ کے، عام معاملات سے ہٹ کے ایک معاملہ تھا، اور اس میں واضح طور پر اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال تھی. جب یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے تمام لوگوں نے دیکھ لیا تو اس کے بعد اسلام کا حق ہونا پوری طرح سے کھل کر سامنے آ گیا. اب اس کی اللہ تعالیٰ چاہتے تھے کہ جس کو زندہ رہنا ہے وہ جو ہے وہ بھی بصیرت کے ساتھ زندہ رہے، اور جس کو مرنا ہے وہ بھی بصیرت کے ساتھ مرے، یعنی کہ حق کا حق ہونا واضح ہو جائے. وَإِنَّ اللَّهَ لَسَمِيعٌ عَلِيمٌ، اور بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے وہ سنتا ہے اور جانتا ہے. اِذْ يُرِيكَهُمُ اللَّهُ فِي مَنَامِكَ، اس وقت اللہ نے تمہیں خواب میں کافروں کو تھوڑی تعداد میں دکھایا. اِذْ، جب یُریکہم دکھایا ان کو تمہیں، اللہ نے فی منامکا تمہارے خواب میں، قلیلاً تھوڑا. ولو اراکہم، ولو اور اگر، اراکہم کثیراً بہت زیادہ کر کے دکھاتا انہیں، لفشلتم تو البتہ جی چھوڑ دیتے تم، ولتنازعتم اور تم جھگڑنے لگتے، فی الامر اس کام میں جو درپیش تھا، ولکن اللہ لیکن اللہ تعالیٰ، سلم اللہ تعالیٰ نے بچا لیا، انہو بے شک وہ، علیم جاننے والا ہے، بذات الصدور سینوں کی باتیں. یعنی کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہتے تو ان کو کافروں کو زیادہ بنا کے دکھاتا، تعداد ان کی زیادہ دکھاتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں کفار کی تعداد کم کر کے دکھائی، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو یہ خوشخبری دی کہ کفار جو ہے وہ تعداد میں بہت کم ہیں. اور جب حقیقت میں جنگ میں آمنا سامنا ہوا تو تب بھی اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو کفار کم کر کے دکھائی. یہ ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے غیبی مدد ہی تھی. یہ بھی ایک جس طرح فرشتوں کا نازل ہونا ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے خصوصی انعام اور احسان تھا، ایک غیبی مدد تھی. اسی طرح سے دوسری غیبی مدد اور احسان اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ تھا کہ کفار کو کم تعداد میں دکھایا گیا. ایک تو خواب میں آپ کو دکھایا، اور دوسرے حقیقت میں جب جنگ میں آمنا سامنا ہوا تو اس وقت بھی مسلمانوں کو کفار کم دکھائی دیے. اور دوسری طرف یعنی کہ یہ ایک طرح سے مسلمانوں کا حوصلہ بڑھانے کے لیے بات بہت اہم تھی کہ مسلمان جو کہ کفار کی اسلحے کی طاقت اور ان کی افرادی قوت کے زیادہ ہونے کی وجہ سے کچھ مرعوب تھے، اور اللہ تعالیٰ نہیں چاہتے تھے کہ مسلمان اس چیز سے مرعوب ہوں اور خوفزدہ ہوں اور کم ہمتی دکھائیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو تعداد میں کم کر کے دکھایا تاکہ مسلمان جو ہیں وہ حوصلے سے اور بہادری سے لڑیں. تو اسی طرف اشارہ ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرمایا کہ اگر آپ کو کفار کو ہم زیادہ بڑھا کے ان کی تعداد دکھاتے یا ان کی اصل تعداد دکھاتے تو کیا ہوتا کہ تم جو ہے وہ جی چھوڑ دیتے، یعنی ہمت ہار بیٹھتے اور تم آپس میں جھگڑنے لگتے ہیں، جو کام درپیش تھا اس میں جھگڑنے لگتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس جھگڑے سے کہ اختلاف رائے ہو مسلمانوں میں یا کسی قسم کا جھگڑا ہو اس حوالے سے کہ جنگ کی جائے یا نہ کی جائے، یا مسلمانوں اور کفار کا جو عددی تعداد ہے، جو ان کا دونوں کا ڈفرینس تھا دونوں کی تعداد میں، اس سے کوئی اختلاف ہو، ان تمام معاملات، ان تمام اختلافات سے اللہ تعالیٰ نے بچانے کے لیے ان کو تعداد میں کم دکھایا. انہو علیم بذات الصدور، کیونکہ اللہ تعالیٰ انسان کے جو دل میں پوشیدہ باتیں ہیں، جو خیالات، جو وہم یا جو خدشات ہوتے ہیں، ان تمام چیزوں کو اللہ کو بھی جانتے ہیں. وَإِذْ اور جب یُریکُمُوہم دکھایا انہیں تمہیں، اِذِ التقیتم جب تم ایک دوسرے کے مقابل ہوئے، فی اعینکم تمہاری آنکھوں میں، تمہاری نظروں میں، قلیلاً تھوڑا، وَیُقَلِّلُکم اور تھوڑا کر کے دکھاتا تھا تمہیں، فی اعینہم ان کی نگاہوں میں، لیقضی اللہ تاکہ پورا کر دے اللہ تعالیٰ، امراً وہ کام، کانا جو تھا، مفعولا ہو کر رہنے والا. وَإِلَى اللَّهِ اور اللہ ہی کی طرف، ترجع الامور سب کاموں کا لوٹنا ہے، سب کاموں کا رجوع ہے. کیا مطلب اس سے؟ یعنی کہ اللہ تعالیٰ کفار کو مسلمانوں کو تھوڑا کر کے دکھا رہا تھا اور مسلمانوں کی نگاہوں میں کفار کو کم کر کے دکھا رہا تھا، تاکہ دونوں جو گروہ ہیں وہ آپس میں پوری جو ہے شدت سے اور پوری طرح سے مقابلے کے لیے ایک دوسرے پر حملہ کریں، اور پھر اللہ تعالیٰ کی جو غیبی مدد ہے اس کا ساتھ میں ظہور ہو اور کفار کو واضح شکست ہو، اور مسلمان جو ہے وہ کم ہمتی دکھائے بغیر کفار کی تعداد سے مرعوب ہوئے بغیر ان کا بہادری سے مقابلہ کریں. غزوہ بدر کیونکہ اسلام کا پہلا معرکہ تھا تو اس لیے اس میں اللہ تعالیٰ کی غیبی تائید اور نصرت کا ظہور ہونا
कुफ़ार और मुशरिकीन के लिए इस्लाम के हक़ होने का वाज़ेह सबूत था। और ये इसलिए भी इसकी फ़तह जो है और इस ग़ज़वा के बहुत सारे फ़वाइद जो बाद में ज़ाहिर हुए वो ये थे कि जिन लोगों के दिल में ज़रा भी शक व शुबा है इस्लाम के बारे में, वो उनके दिल जो है इस हवाले से शकूक व शुबहात से पाक हो जाएं, और जो लोग इस्लाम से की तरफ आना चाहते हैं या इस्लाम की तरफ थोड़े कुछ माइल हैं, वो भी इस्लाम को उसकी हक़ानियत देख के इस्लाम कबूल कर लें। और ये तमाम नताइज हम देखते हैं कि बाद के आने वाले दौर में इस ग़ज़वे से ये तमाम फ़वाइद हासिल हुए। ये तो थी आयात और इनका तर्जुमा। अब हम देखते हैं मश्की सवालात को। सबसे पहला सवाल है, हर सवाल के आखिर में मुमकिना जवाबात दिए गए हैं, इनमें से एक जवाब दुरुस्त है। दुरुस्त जवाब पर टिक का निशान लगाइए। नंबर 1, ए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुफ़ार से कह दो अगर वो अपने अफ़ाल से बाज आ जाएं तो नंबर 1, सख्त अज़ाब दिया जाएगा। नंबर 2, उन्हें माफ़ कर दिया जाएगा। नंबर 3, दोज़ख में हाँक दिया जाएगा। नंबर 4, उनकी इस्लाह कर दी जाएगी। नंबर 2 है, अल-उद्वतुद दुनिया के लफ्ज़ी मानी है। नंबर 1, इस किनारे। नंबर 2, कम करके दिखाता है। नंबर 3, नामुरादी दिखाते। और नंबर 4, वादी के उस जानिब और किनारे। नंबर 3 है, अल्लाह ताला मोमिनीन को हुक्म देते हैं कि कुफ़ार के साथ जंग लड़ते रहें यहाँ तक कि बाकी ना रहे। नंबर 1, जंग व जदल। नंबर 2, फितना व फसाद। नंबर 3, बुराइयों की जड़। और नंबर 4, जुर्म व सज़ा। नंबर 4 है, यौमुल फुरक़ान से मुराद है नंबर 1, हिजरत का दिन। नंबर 2, फ़तह मक्का का दिन। नंबर 3, ग़ज़वा बदर का दिन। और नंबर 4, जुमातुल विदा का दिन। नंबर 5 है, यौमुल फुरक़ान का मतलब है नंबर 1, फ़ैसले का दिन। नंबर 2, जंग का दिन। नंबर 3, बसीरत। और नंबर 4, रुजू करने वाला। नंबर 6 है, और रकबू से क्या मुराद है? नंबर 1, सवार। नंबर 2, काफिला। नंबर 3, बहुत जमात। और नंबर 4, मंजिल। नंबर 7 है, बदर में मुकाबले के वक्त कुफ़ार मुसलमान कुफ़ार को कम तादाद में नजर आए ताकि नंबर 1, लड़ाई ना हो। नंबर 2, कुफ़ार भाग जाएं। नंबर 3, मुसलमान बहादुरी दिखाएं। और नंबर 4, अल्लाह को जो फ़ैसला मंजूर है वो हो ही जाए। नंबर 8 है, माले गनीमत में अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हिस्सा है। नंबर 1, दूसरा। नंबर 2, पाँचवां। नंबर 3, आठवां। और नंबर 4, 10वां। नंबर 9 है, मज़द का मानी है नंबर 1, अहले कराबत। नंबर 2, आँखें। नंबर 3, गुजर चुकी। और नंबर 4, झगड़ा करते। फिर नंबर 10 है, लफशिल तुम का मानी है नंबर 1, वादी के इस जानिब। नंबर 2, इतराते हुए। नंबर 3, तुम ज़रूर हिम्मत हार जाते। और नंबर 4, आजिज़ी करते हुए। फिर नंबर 11 है, अगर कुफ़ार रूगर्दानी करें तो जान लो कि खुदा हिमायती है। नंबर 1, कुफ़ार का। नंबर 2, मुनाफिकीन का। नंबर 3, मोमिनों का। और नंबर 4, अम्बिया का। नंबर 12 है, मैदान बदर में अल्लाह ताला ने ख्वाब में मुसलमानों को लश्कर एक कुफ़ार कैसा दिखाया? नंबर 1, कसीर तादाद में। नंबर 2, असलहा से लेस। नंबर 3, बाअसर जमात। और नंबर 4, कलील तादाद में। नंबर 13 है, जंग बदर में अल्लाह ताला किसको ज़लील और रुसवा करना चाहते हैं? नंबर 1, शयातीन को। नंबर 2, कुफ़ार को। नंबर 3, मुनाफिकीन को। और नंबर 4, यहूद व नसारा को। नंबर 14 है, अगर अल्लाह ताला मैदान बदर में कुफ़ार को थोड़ा करके ना दिखाते तो मुसलमान नंबर 1, घबरा जाते। नंबर 2, दिल छोड़ जाते। नंबर 3, मैदान जंग से फ़रार हो जाते। और नंबर 4, जिहाद तर्क कर देते। नंबर 15 है, अन-नसीर का माना है नंबर 1, जानने वाला। नंबर 2, मददगार। नंबर 16 है, और इन लोगों से लड़ते रहो यहाँ तक कि बाकी ना रहे। नंबर 1, काफिर। नंबर 2, यहूदी। नंबर 3, मुनाफिक। और नंबर 4, फितना। नंबर 17 है, सूरत अल-अनफाल में जिक्र है नंबर 1, जंग अहज़ाब का। नंबर 2, जंग खैबर का। नंबर 3, जंग बदर का। और नंबर 4, जंग तबूक का। ये हमारे मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चंस थे, यानी कसीरुल इंतखाबी सवाल। अब हम देखते हैं तफसीली सवाल के जवाब। इसमें सवाल नंबर 1 है, सूरतुल अनफाल में अल्लाह ताला ने कुफ़ार को क्या तंबीह फरमाई? ये आप आयत नंबर जो पहली आयत हमने पढ़ी है इसमें आपको उसका जवाब मिल जाएगा। नंबर 2 है, ग़ज़वा बदर को यौमुल फुरक़ान क्यों कहा जाता है? ये भी आपको मालूम है कि क्योंकि फ़ुरक़ान के मानी हक़ और बातिल में तमीज़ करने वाला।
اور اس دن چونکہ حق اور باطل میں فرق پیدا کر دیا اس دن نے مسلمانوں کو کی واضح فتح نے، اس لیے اس کو یوم الفرقان کہا جاتا ہے، اور اس سے مراد غزوہ بدر کا دن ہے۔ بہرحال تفصیل سے آپ اس کو آیت کی روشنی میں اس کا جواب لکھیں۔ نمبر 3 ہے مال غنیمت کسے کہتے ہیں۔ نمبر 4 ہے سورۃ الانفال میں مال غنیمت کی تقسیم کے بارے میں کیا حکم دیا گیا ہے، یہ بھی ہم نے تفسیر میں دیکھ لیا ہے۔ نمبر 5 ہے اللہ تعالیٰ نے غزوہ بدر میں مسلمانوں کی کامیابی کے حوالے سے کن انعامات کا ذکر کیا ہے، یہ بھی ابھی ہم نے تفسیر میں ابھی اس کا ذکر کیا۔ آپ جب آیات کو دوبارہ پڑھیں گے تو آپ کو آسانی سے اس کا جواب مل جائے گا۔ نمبر 6 ہے مال غنیمت کی تقسیم کے بارے میں پہلا اور دوسرا حکم لکھیں۔ یہ سوالات کے جوابات آپ ان آیات کی روشنی میں لکھ لیں، اور اگر آپ کو اس میں کچھ مشکل پیش آ رہی ہے تو اس کے ہینڈ آؤٹس آفس میں اویلیبل ہیں اسکول میں، آپ لوگ وہاں سے لے سکتے ہیں۔ اس کے لیسن کے ساتھ بھی میں اس کا پرنٹ آؤٹ دے دوں گی، لیکن بہرحال آپ لوگ آفس سے اس کے ہینڈ آؤٹس لے سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، یہ ہمارا آج کا سبق مکمل ہوا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔